الرحمن الرحيم اللهم اني احمدك واستعينك. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا نتحدث عن حجة الوداع والنبي صلى الله عليه وسلم بين ظهورنا ولا ندري ما حجة الوداع حتى حمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم واثنى عليه ثم ذكر المسيح الدجال فأطنب في ذكره وقال ما بعث الله من نبي إلا أنذره أمته أنذره نوح والنبيون من بعده وإنه إن يخرج فيكم فما خفي عليكم من شانه فليس يخفى عليكم إن ربكم ليس بأعور وإنه أعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية ألا إن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمت يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا ألا هل بلغت قالوا نعم قال اللهم اشهد ثلاثا ويلكم أو قال ويحكم انظروا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض رواه البخاري وروى مسلم بعضا. رياض الصالحين شتوہم عنوان ہے اس پڑھن باب تحریم ظلم والامر برد المظالم. ظلم کے حرام آسنگ بیان اور یم کتھوں بیان کی انسان یم کیسے ذاتی آسن کرم مالی رنگ یا کن رنگ تم پزن واپس کر تمس اگر سہ مالی یا جانی مسلو تمس پہ سہ واپس کرن اور اگر نہ تت واپسی ہن صورت کہین تیل پزس تمس کیا منگن معافی منگن معاف کرنا ہوں. رد مظالم مطلب گو یہ ات متعلق آئے آیات ز آیت اخ سورہ غافر یعنی سورہ المومن کہ ظالمن خطر مال ظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع. ظالمن خطر نہ اس کا دوس قیامت کے دن نہ کاتی سفارش ام سن سفارش قبولی کرنا. اور بی آئے سورہ حج آیت و مال ظالمین من نصیر کہ ظالمن اس نے قیامت کے دو کاتی مددگار. ام پت پجے تر حدیث پاک آخائے اس طویل حدیث پاک یتھ مز حدیث قدسی اللہ تعالیٰ فرمان میں شپانس پر ظلم کرمت حرام تہ تہ کرم حکم تہ پہ کرم ظلم حرام لہذا آخ کس پہ کرو ظلم. بیاک روایت آئے ظلم اس کھوچو کیا ظلم آس قیامت کے دو ان گٹن ہند شکل میں ظلم آسن بالکل تاریخی مز ام سات پل سراتس پہ نورک ضرورت آس ام آسن ساروی کھو زیادہ تک مز ان گٹس مز. بیائے تریم روایت حقوق کرو ضرور ادا اہل حقن قیامت کی دعائی ہاں اگر بے سنگ ہنگ ورے سا ہو جائے تمس آئے زیادتی کرمس کے تو تمس یہ بدل ہیں پارلیم روایت پچے پات کرو ان کے پر بیا کمی حدیث پاک سوریم حدیث پاک کی ذرا طویل روایت سیدنا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرما کنا نتحدث عن حجۃ الوداع اس حجۃ الوداع متعلق پانوے کتھ کر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بین اظہرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس میں موجود ولا ندری ما حجۃ الوداع اس نے پائی حجۃ الوداع کیا گئی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکوئے حج حج گو سن نو ہجری مز فرض دہ ہجری مز کور نبی علیہ الصلوۃ والسلام حج سوئس گوڈنیک حج تیس اخ حجس مز فرمو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار صاحب صاحب لعلی لا اراکم بعد عامی ہادا خذو عنی مناسککم یعنی صاحب صاحب حجک احکام ہیچو ہیچو شاید وچھون با آئندہ کی انداز کو رخص اختیار زن اس چود رخصت کرن امت اس اوے پی وقت ناو کیا حجت الوداع تی ونو ودا تی ونو یعنی رخصتی ہون حج یت مز حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانی امت گویا رخصت حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمو اس اس وانا حجۃ الوداع حضور نے موجودگی مز مگر ایسا اس نے پائی کیا گوئی پت لوگ پائی نبی علیہ السلام ایم پت کل ترین رتن اندر اندر تریشی دو گزرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام در دنیا مز تو اصل پت پائے ات کیا جیسے ونا غالب امکان چھ یہ کہ حضرت عبداللہ ابن عمر اور لکٹن صاحب سبن آسن لجمس پائی
بڑے صاحب صبن آشا پائی ات کیا شونا کیا حجت الوداع اس کے اگر تو یاد اس ایم بروٹ آئے اس حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے واقعہ بار بار آؤ سو کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو مجلس میں سوال سورہ والعصر تفسیر ونی ون مانے کیا گو والعصر والعصر اذا جاء نصر اللہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ مختلف صاحب سب ہوئے مختلف رائے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ تو کیا شوانا تو وہ فرما امک مانے گو اتمزائی نبی علیہ السلام نہیں دے انتقال خبر دن امتس تو یہ سمجھ کم ہو ابن باقی صاحب سب وہ سمجھ نہیں ہے کہ وہ اس نے ذہن سمجھ کہیں یہ تھے کہیں چھو ممکن حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اور بین کیسے صاحب سب وہ اس نے پائے کہیں کہ یہ اچھے ونن کیا مگر بڑے ناشہ پائے اللہ فرما اسے اس منہ حجت الوداع مگر یہ اس نے ذہن اس میں پت لج پائے نبی علیہ السلام والسلام یہ تشریف نیو یت کیا جائے اس کیا بنا انسان اس عام طور سے یہ نعمت آسان روکے بچن قدر آسان پتہ یہ نعمت کیسے پچھو احساس کیسا پچھے انسان سوئے پھیمان تو مگر حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ اس کشیر میں تو منصری سلام وہ ایک دن دروائے پتھر ہوئی رحمۃ اللہ علیہ زبردست کرہان میں مگر ملاقات ہی گسا جاتی سوری کرہان قربان پرت کے مگر نکلا وقت انسان اس چیز خاص آخت ہی کہ نیم دشن برٹ کے قدر گسا اور صاحب سب کر گھوٹ برٹ کے انتی قدر کمن حضرت رسول اللہ انسان اس چیز بوڑھ بار آخی دعا کے گسا سو چھ دپان یتھ حالتس من باشس روز ہمیشہ چھن ٹینشن صحت مند انسان اچھا زا خیال آسان اچانک کی تھی گھر بہ روز کن لائے اللہ تعالیٰ کر پتہ یہ خدا کرمس گھنٹہ صحت تلن فائدہ کہین کہین پہ سب دن وی کر سو خبر کیا بال چٹیا مگر ون تو ہاں وت کہین اللہ تعالیٰ دین پن زندگی قدر کرنا فرمان اس پی حجت الوداع کیا گو بہرحال ات حجت الوداع مز کور نبی علیہ الصلاۃ والسلام خطاب ات مز خطابس دوران ظلم جانی مالی عزت پہ حمل کر شدید کوتش یہ کورک بیان چھنا تم کی بیان چلان فرمان نبی علیہ الصلاۃ والسلام گئی کھڑا خطبہ دن خاطر بیان کورک حمید اللہ و اثنا علیہ اللہ تعالیٰ سن حمد و ثنا کرک بیان خطبس مزے گڈنت کر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سن حمد و ثنا بیان ثم ذکر المسیح الدجال پت کرک دجال سن ذکر ات خطبس مز کرک فاطنب فی ذکری اور اس کے تذکرے میں لمبا کلام ہو گیا بات کیا ہو گئی واری اس کال اس کرک ذکر کیم سن فرموک ما بعث اللہ من نبی الا انذرہ امتہ اللہ تعالیٰ نے اس تے پیغمبر سوز تمو ساروی کھوسن پن امت کنش ات کن چن وول پتن خطر یہ گھر تم سات یہ گھر انذرہ نوح والنبیون من بعدہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور تم پت کے پیغمبر تی کھوسن باخبر کرک پن کنش نوح علیہ الصلوۃ والسلام چ گڈنک رسول کائنات اس مز آدم علیہ السلام و سلام و پتہ یہ مشہور پیغمبر تم کم تمو تر باخبر قوم بت کیا گیس ام پت کے ساروی پیغمبر وہ یوتھی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف ان ون کس پیغمبر گو تائی ون کی یہ کت مز یہ امت اس مز اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پور پور باخبر پانی نے امت قبر تیشا اوتر یاد جنگ چلنی اسرائیل اور فلسطین اسرائیلی وزیر اعظم کن صدر دون اس پارن اس کیا اس پن ین وول یم سی فکر تار بالکل تم انتظار اور تیاری پور تہند ہم مذہبی پیشن گوئی مطابق ون ان قریب ام سن وقت اسلامی روایاتوں مطابق تن زیادہ ٹائم کیا یہ نیت ات جنگس دوران سہ جنگ گو شروع
جان اور واقعہ چی کہ پور دنیا مجھ فضا تہند خطر بنت بالکل فضا بنت یت فضا بنت کہ بظاہر مسلمان یون بوزن تم سی تہندی آلے کار کرونا وائرس گو چلے کس دین دارس کی بے بس گئی اندر کہیں ہوں کی ساری طاقت لگ ات پہ یہ پکنانس پہ کھانا مسلہ گسان دیندار سن کہین ہکان کر بالکل شکل باسان یہ کہ ان قریب بس کم ٹائم روت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کر پنی امت ام نش زیادہ باخبر پور پور تفصیلات سہ کر سیود خدا دعو ونکن لکن پوسہ ضرورت ٹریفک ضرورت دنیاوی عیش سہ دپک یوت تہ ضرورت تیوت اکوئی کام کر لوگ دپان اس کی بدل ضرورت یہ گھس آس بس امس اللہ تعالیٰ حفاظت کر صحیح بچت صحیح بچت یہ لکو ترہ سا ثتی سا پنچہ ساس کی تنخواہ خاطر شمع تل کیا ونان چنگ تل تمہن لوگ گات کر کم کم بلائے لگی کر تم کیا کر تم ترہ لچھ تر اکی سات وہ ترہ کروڑ ترین تم ٹینشن دل کی ضرورت کچھ بھی ہو سکتا بس امس اللہ تعالیٰ کیا کر وہ بچے گا. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ روایت میں کہ فرمک اگر میانی موجودگی من درو بس پانے تمس کر مقابل تیل پی تھی ضرورت اور اگر میانی غیر موجودگی من آو تیل ہر ایمان والس کر خدا روش پانے اڑے روایت من تم دی ایمان والن گھس کھین چین تم مند کہین آس پت دن سبحان اللہ الحمد للہ یہ تسبیحات پڑھن صبح شام یہ دی غزہ کم کمچ یہ پورمت آس حالات حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو انہ ان یخرج فیکم فما خفی علیکم من شانی فلا یخفا علیکم اگر دراو اگر نو تہ تہن کہین تہ تر فکری شو دجال شو باتس پر بو ونو تیس اک علامہ ستر صاحب نے فکری کنے فرمو حضرت نبی اک علامت ونو تیس اگر نو تہ تہن کہین تہ تھیو یاد بس اک کتھے جو یاد سو تریو تے تم سے پانے فکری یہ دجال ان ربکم لیس بعور و انه اعور عین الیمنا اس تون پروردگار چ نوز بلا کی نہ دادی کہ سو پروردگار چ کون کی کیا چھ اور و انه اعور عین الیمنا امس دجال سے دشین اس کیا ہے کی ساس اس کان عینه عنبۃ طافیۃ جیسے کہ اس کی آنکھ ابرا ہوا انگور دشترم چنا سب کو نہیں سیم ات مز اگر اخ آئے درامت کیا سکت باسا الگ باسا اتھے کن اس میں دشن اس کیا درامت یہ اللہ تعالیٰ سے ساروی آبو نش پاک تو من امس واضح آب اس ہر اکس فکر یل نہ لکن خدائی آئی ضرورت تمہن آسن پانچ ضرورت سہ کمی سن ذریعہ تمہن کیا تات ست تمہن چن تات ست یہاں تو پیسہ چاہیے وہ کہاں سے آ رہا اس کو دیکھنے کی کوئی ضرورت بچاؤ اس کا سو تدبیر یمس ایمان قدر و قیمت پائے یمس پائے اس موئن بت مرحل ین کام مرن پتک مسائل کام ین تمس گھر فکر مے کن پڑتے امس نش نبی اسلام و فرمو کس روایت من اگر پائے لگو دجال گئی زیو کہ گھر بھی جو سب کر آئی کرن دپم اس تم سے دجال کہ اس کے گھر پکت مگر تمس وچ ڈالن تم تھی تمس وچت تہند کرتب وچت ڈالن تم اس لیے روزو تمس نش کیا تو اگر نہ کہین تو سمجھ یو یہ علامت ونو بہ تس اس نے کہا سے نبی ان سے وہ بس وہ دانی آنکھ کا کانا ہے اور تمہارا رب کانا نہیں وہ تمام عیبوں سے پاک اور منزہ ہے تو دجال کی آنکھ ایسی ہے جیسے ابھرا ہوا انگور باہر نکلا ہوا انگور ایک خوشے میں سے صرف ایک انگور باہر نکلا ہو تو ایسا ہی ہوگا ایسی اس کی آنکھ ہوگی دہنی آنکھ کمس اللہ تعالیٰ کریں حفاظت
یہ مضمون بیان کرنے پت فرمو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیاکھ مضمون یس یتن اصلا امام نووی رحمہ اللہ ان مقصود نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو الا ان اللہ حرم علیکم دماءکم واموالکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. یہ روایتی تھوڑا تفصیلا یہ اتمازی تھوڑا تھوڑا امیک مفہوم گڈنتی ونی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو صاحب سبن حجت الوداع سے سوال ایو شہر ھذا یہ کون سا آج کس رہتا ہے آج کس حاجس مس کس رہتا ہے صاحب سبن فرسا کہتا حضور کو یہ سوال کرت خاموش حتی ظننا انہو سیسمیہ بغیر اسم آج باشا نبی علیہ السلام بدلائنت نہ آؤ کیا بدلا کیا فرموک سوال ان پت کر خاموشی اس باش زارا بدلا قال علیس ذل حجہ فرموک شنا ذل حجہ کیا شنا قلنا بلا زما ہمز بیش قال فای بلد ہا یہ کو شہر حج کت گئی قلنا اللہ و رسول عالم اجدب خدای تو خدای سن بہتر زانن یہ کس شہر فسکت حضور کو خاموش حتی ظننا انه سیسمیه بغیر اسم از باشا نبی علیہ السلام بدلائیں نے قال الیس البلدہ کیا یشنا البلدہ مکہ مکرمہ شاخنا اس کے مدینہ پاک عربی پڑھنا المدینۃ المنورہ المدینہ کیا یہ تھے کہ مکہ اس نام البلدہ لا والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین کیا اشنا البلدہ اس تو بلا ہنس بے شک فرق فائی یوم ان ھذا آج کس دو اش ان دو حج دو یہ قربانی ہوں دو قلنا اللہ و رسول عالم اس تو بی کیا خدای تو خدای سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھو بہتر زانن آج کس دو فسکت حضور کر خاموش حتی ظننا انہو سیسمیہ بغیر اسم اس باشو نبی علیہ السلام بدلائی نا قال فرموك اليس يوم النحر كاشنا قربوني هندو قلنا بلا اش كي قرار اس اي كي مطلب نبي عليه الصلاه والسلام چه پرسن يوكس رهت پت کرن خاموش يوكس پت کرن يوكس اصل چه تھوڑا اک پس منظر اگر تے ذہن اس مزر ہی تیل اصل پر سمجھ نہ تی نہیں سمجھ کی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہندس دینس مزوس یمن چیزن انتہائی احترام کمن چیز کات کات یمن اشہر حرم چورا رتن اتم ذلحج خاص طور سے بھی مکہ مکرمہ حرم سرسی اور بے ادوس انتہائی محترم اربن اس جاہلیت اس میں سوری مشروم دین ابراہیم مگر یمن ترین چیزن اس تم انتہائی پابند یم سانس دین اس مست آز تیم مرکرا مگر یوش راگی رگی مز اس اربن بسیت یمن ترین چیزن ہوں امی کو نتیج اس یہ کہ تم اس باقی رتن صرف جان کرن یتھ یم دو یان سوال ہی اس نے پوت سن اگر مالس سد قاتل نیچس بروٹ کے نیریا یمن رتن مز ذل حجاس مز اشہر حرمن مز مکہ مکرمہ مز کہین ونی آس نتہ تم صرف لوٹ مارس پٹے تم گزار کر مگر آخ رتس اس تم یکدم بدلا تم وش نے کرن کہین چنانچہ نبی علیہ السلام نشا وفد آخ تمن ونا وفد عبد القیس عرض کرو یا رسول اللہ اسی مہا بار بار اسنا سکن یہ تھی اچھو مزی ونی قبیل مزر یم چاہے زبردست دشمن یم دن نیس ایک اس فردستی اوڑ واتن آشوئی اشوری حرم آوئی چاہے سکن کریو انداز این دے قبیل مسجن یارن دشمن چنو ہمیں کی یو تشن کات کرن ایمان اس راگی راگی مزی ونی ونی احترام بسن حتیٰ کہ اس عربس مز بت پرستی گئی شروع تک چھ اک وجہ یہ یہ میرے حج کری تھی واپس پن علاقہ گسان یہ ات حرم کن پھل تلان سوت کیا تل نیون سوت پت کران تک پنس علاقہ مز دوا وار وار بنی تم کیا آوس
اخ وجہ یہ بت پرستی عام گھنس نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا یہ کس ریت ام پتہ کیا کر یہ من گوس یمی رات پور کیا تصور یم یہ کو زاس مت ام پتہ کیا فرمایا یہ من گوس یمی شہر کیا ہے کیا اگر سیتی پکو تیزی سان تلوائی یہ کس ونی آو تا شام کو تی عظیم شدو فرمو نبی علیہ الصلوۃ والسلام الا ان الله حرم عليكم دماءكم واموالكم كحرمه يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا مسلمانو الله تعالى انكر حرام تو خون اخكس مال اخكسن يتكن ازيك دوشو حرام يا چ حرمت يا شهر اسمت يا رات اسمت يتكن نوان ترن چيز شو كان جماعاز يوم النهار تشو ذل هيج تشور دہ تیت جائے یت کن تھی یہ حرام سمجھن اتھے کن ہر مسلمان سن یم کلم پوڑ ام سن کیا خون تم سن مال آتا ہے اخ اکس پہ کیا امیک معنی گو حرم پاک کعبہ شریف یہ کن تمش حرمت پامال کرنی کیا کوتا زبردست کس ذلیل آس کعبہ شریفس کر بے ادبی بالکل کنس مسلمان سن مال کھن تھی کن حرام کنس مسلمان سندس خونس کنس سندس عزتس یت من عزت جمل کی مگر بین روایت من اعراض کم تمہاری عزت ہیں کنس سند عزت اشال ون آئے سنگینی سمجھ آئے وہ سمجھ میں اسی کے لیے سارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھانے کے لیے اس طرح یہ منظر بیان کیا کعبہ شریف ہو کت کن کیا تقدس ات کن تمک بے ادبی حرام تو انتہائی سخت ترین جرم ذل ہج رت اور یوم النہر یم ساری چیز گئی جمع اتنی ہی حرمت ہے مسلمان کے جان اور مال کی یم ساری پامال آن کر مسلمانس عزتس تہ گنس ہمیشہ بی سندس عزتس پت بلا وجہ بی سندس مالس پت قتل آن کورمت مسلمان تمس کیا بن اسی لیے قاتل جو ہے اب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اگر توب تہ کر تہن توبہ گھنہ قبول کا مس حضرت عبداللہ ابن اگر چہ جمہور علماء فرمان توبہ سے یہ کیا گھس مگر عبداللہ ابن عباس فرماتے تھے نہیں ہوگی توبہ قبول اس کی تو ام سے سنگینی گسن جان و مالس پر ظلم کرن کوتا سخت ترین جرم چھ زر ترو ثنن کعبہ شریف پتھر ترائے قاشر چھ سو ونان خبر بوزمت چھ کم تان کریو کعب تعمیر تو کم بی دوپس کیا مے دوپ کاشو دل مشیر یہ چھ مشن ہن تے من چھ نی باسن چھ یہ کم این کوئی مفہوم چھ یہ مفہوم کلو یہ میں حدیث بابو جس طرح آج کے دن میں اس مہینے میں اس جگہ میں تم حرمت سمجھتے ہو اسی طرح ایک دوسرے کی جان و مال ہاں عزت و آبرو اس کو ذلیل کرنا یہ بھی اسی طرح کیا ہے حرام. اچھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ لیے فرمو ام پت عجیب انداز کن ساتھ ایسی کرنا تھا اس نے اکثر کرن کیا ام پت فرمو الا حل بلب صاحب سب واتن میں ونمو تو ایتا ہے سوری یہ ونمو تو ایتا ہے واتن میں کات قالو نعم عرض کر گھنس تیاز واتن قال اللہم اشہد ثلاثا نبی علیہ السلام اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد پروردگار گواہ روز میں واتنو وہ یہ کرن سو چھک پانس میں واتنو مسلمان سندی جان و مال کو تش کیا اللہ کو گواہ بنا رہے ہیں کون حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ آپ بھی گواہ رہیے میں نے بات پہنچا دی کتنا سنگین جرم ہے مسلمان کی جان و مال کے ساتھ پت فرموک وائی لکم اوقال انظرو گوار کرجو لا ترجعو بعدی کفارا یضرب بعضکم رقاب بعض میں پت گئی بنجو کافر کیا کہ آخ ایک سنز لگو کیا کرن گردن والے آخ ایک سنز پانوین کریو قتل و غارت گری یہ کافرن ان شیوا آپ ایسا مت کرنا لا ترجعوا بعدی کفارا میرے بعد کافر مت بننا یضرب بعضکم رقاب بعض کہ تم میں سے ایک دوسرے کی گردن مارے
یہ عمل کمن ہن کفر خبردار یت نہیں یہ شاکر کر امتس ام نش باخبر کرن یہ پورا پور احساس ذمہ داری سان یہ وات نا ہن اللہ تعالیٰ گواہ بناون کی مے تھو کات. اس سے آپ خود اندازہ کیجئے کہ یہ معاملہ کتنا سنگین ہے اور مسلمانوں کو تو حل کشی نمت کسی ہندس عزتس گند باسان معمولی مال ہڑپ کرن چھ اس نہیں مسئلہ کہاں بلکہ سہ چالاک ماننے یمس بیس تو کیا کرن ٹھگل کرن تو کیا کرن کھونس مال قتل و غارت گیری تھی اللہ تعالیٰ سن شکر پروردگار ام نش اکثر طبیعت محفوظ ورنہ بہت سے لوگوں کے سر پر ہزاروں سینکڑوں کی تعداد میں بیسیوں انسانوں کا قتل ان کے سر پر ہے. خود پانے کا یہ انداز کہ اس کا کتنا سنگین نتیجہ نکلنے والا ہے. بارہ ایم سے چپور پور احساس گسن کہ ظلم جان کا ہو یا مال کا ہو یا عزت کا ہو تو اس کی سنگینی کتنی زیادہ سمجھا جی ممکن کی اللہ تعالیٰ دین سمجھنے توفیق. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ظلم قيد شبر من الأرض طبقه من سبع أرضين. متفق عليه. یہ روایت چی گریشتن خلاف جات کمن یہ گڑ بچے زمیندار ہی ہوتا ویسے شتی تقریبا سہری زمیندار بچے زمیندار لہذا روایت ون بہ پت گڈ تھو ذہنس من ساری پن سارے پن صورت حال پائے سارے اصل پہ اس لیے کر گھنٹ سوچ مے کیا کر میرا معاملہ کیا ہوگا ہمسائس آسان زیادہ کھو زیادہ مر لو کھیل پتہ گھر تم سرست اکس صاحبس متعلق بوجھ میں اکہ دوں یہ یانس پہ بہو استنجا کرنے تو اپار بٹشانہ رسا رسا یہ کن ہو یہ کتنی خواصت اور ذہن کیسا عجیب و غریب ہے. گریستی چی طبیعت یہ ہے. فرمو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کرا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من ظلم قید شبر من الارض یم کسی ظلمن کیو ایک بالشت کے برابر شبر چونا یت کات آکات یہ کس آج ہوں ناوہ یہ زمین اگر کش طبقہ من سبع ارضین قیامت کے دو یہ ستن زمین تانہ توق بناونا امس گردن نوال ترانا پکنا محشر اس مس یہ پکنا ٹھیک ہے تو بس خجالت آج تمہیں دکھاتا سار نہیں تھی رسوائی جس نے کتنی لی ہوگی یہ وہ مغلاش کھیمت یہ کنالن مزاشن ہڑپ کرمت لہذا ہر اک سوچ ضروری کہ میانے سیت میں مے ہمسائے زمین ہمسائے کیا کرمت بہتر ونکن اس تمس واپس کرن قبل اس کے کہ یوت مصیبت یہ انسان سات زمینوں کا توق نہیں اٹھا سکتا نہیں اٹھا سکتا معاملہ شوار یہ شدید یہ اتکا انسان کمی پان کھی مجبوری شن زیادہ کی لیکن کیا کرے گا معاملہ اندو کیا بنے سہنس حالس جس دن یہ صورت حال ہوگی کہ اس کا توک بنا کر اس کو اٹھانے کا حکم دیا جائے گا نقل کرنے کا حکم دیا جائے گا. کلفہ اللہ نقل ما ظلم منہ فی القیامت الی المحشر قیامت کے دو اس وقت محشر استان پکنا ویکون قد توق فی عنقہ اور بالکل ذرا سے توک لگت ہار لگت کا گردن اس کو چلا اللہ تعالیٰ کریم حفاظت معاملہ شواریہ سنگین جو خاص طور سے زمین ایک دوسرے کی زمین ہڑپ کرتے ہیں. وعن ابی موسیٰ رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا یملی للظالم فاذا اخذه لم یفلته ثم قرا وكذلك اخذ ربک اذا اخذ القرى وهي ظالمه ان اخذه علیم شدید. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ روایت کر فرمان فرمو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میری روایت تو ذرا اصل پر مفہوم سمجھوں بعض اوقات چوڑ انسان ظلم کرن دو کھو دو تم ون گسن تم کیا ونا پنی جائے گسن تم غلط پھیلی اشن پروائی کہیں کیوں کا پوئر کوئی کیمس لیشن پائے سو مکلیو مسئلہ
اکہ دہ اخ ذات تی بی دہ بیاکھ ذات تی بی دہ بیاکھ ذات تی یہ سمجھ ظاہر مشن ایسا نہیں کہاں مسئلہ چھ حواس میں جڑن کی یہ سارا ریکارڈ میں ہے. نبی علیہ السلام فرما ان اللہ لا یملی للظالم, اللہ تعالیٰ ظالم کو ڈیل دیتے رہتے ہیں, امش کیا دیو فائدہ اخذہ لم یفل, تو پھر جب پکڑتا ہے تو پھر چھوڑتا نہیں, پاکی رب راٹن چھس. بعض اوقات پر مولوی صاحبس نش تو فلاں بزرگس نش تو پیرس نش تو گھن کیا کرتے سہ پن کی زور لگان بے خبر آسان تمہیں چھ پی امس کم ظلم سزا چی, مگر نتیجہ کچھ نکلتا بجائے اس کے کہ ہاں یہ سمجھا مجھے پن ظلم کی سزا سہ نوان بدل بدل اسباب پہ آسان سہ تپ بیس مصیبت مز گرفتار پہ دن کورم ہوم سہر ہاں یم کورم کہتان فلن کورم, وہ جو اصل مسئلہ ہے ہاں وہ اس کے ذہن میں ہی نہیں آتا. اللہ ظالم کو ڈیل دیتے رہتے ہیں دیتے رہتے ہیں, پھر جب پکڑتے ہیں پھر چھوڑتے ہیں نہیں. نبی علیہ السلام فرما آیت اس منز سورہ ہود اس منز شو مختلف پیغمبران نے ذکر, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر, حضرت ہود علیہ السلام, حضرت صالح علیہ السلام, ام پتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت لوط علیہ السلام, حضرت شعیب علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, ستن قومن ہند ذکر کتن پچ کت کن تباہ کر اللہ تعالیٰ آخرس مز ون وکذلک اخذ ربک, اسی طرح تیرے رب کی پکڑ ہوتی ہے, اذا اخذ القرى وهي ظالمہ, جب وہ کسی بستی کو پکڑتا ہے جو ظالم ہوتی ہے, ان اخذہ علیم شدید, بے شک تو پکڑ چپت آسن دردناک اور انتہائی سا. یمن قومن تی دت خدا واریاس کالس لے جر لیکن جب حدود پار ہو گئے پھر اللہ نے ایسی سزا دی کہ رہتی دنیا تک کے لیے ان کو عبرت بنا دیا, عبرت ایک نشان بنے پروردگار نیم اقوام ات کن ایت تباہ کرنا واریاس کالس آئی یمن تی دل نمچے زمان اس کے ٹینشن ایسے کنے کوئی نہیں کیا ظالموں کو اللہ ایسے ہی کرتا کوئی انتی اوہدس پر ایسن کوئی انتی جائے ایسن غلط فہمی محسوس میں گیسنے کی ہیں ایسا کبھی نہیں ہوتا. یہ سارے انسان اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں, مظلوم سدیم یم آہو بکا, یہ کبھی ضائع ہونے والی چیزیں نہیں, وقت لگتا ہے اللہ تعالیٰ شیما کے ایک چیز وصول کا. بہرحال میں شو عرض کروں یہ حدیث پاکس مس خاص طور سے یہ کہ بعض اوقات چن ظلم کہین گسن سچ گسن غلط فہمی مز مبتلا اچن چن زارا پرواہ ایسا نہیں. وعن معاذ رضي الله عنه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنك تأتي قوم من أهل الكتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب متفق عليه. سيدنا حضرت معاذ بن جبل رضي الله عنه صحاب سو مس خاص مقام اختون أعلمهم بالحلال والحرام حلال وحرام اكساري كود بڑ عالم كم حضرت معاذ بن جبل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سوزیم پان موجودگی مز پان یمن کوت قاضی بنائی تو گورنر بنائی کیا بنائی سہل چھ یمس پہ نبی اعتماد کر کے اللہ اکبر کیا شان. نبی علیہ السلام کریں اعتماد یہ کرتے لکن ہند فاصلہ تھی ہاں بھی چلائی نظام حکومت یتن چھ ذکر کی مشکا شریفس مز ذکر یم چھ سوار پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام چھ پیدل اطلاق میں تھک کر حضرت معاذ کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح رہو پکن پکن چھ سنا یا معاذ عسى اللہ تلقانی بعد عامی ہذا معاذ مش باسن شاعر ام پت یم وری پت گژھنہ ملاقات ولعلک ان تمر علی قبری
شاید ام پتما چون گزر میں قبر کن فبکم معاذ تجشمن حضرت معاذ چھ زار قطار ودن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دی جدائی گی پر کہ وہ انگلش نے ملاقات مگر اس کے باوجود بھی اپنے مشن پر جا یتھے یم درائے ام سات چھ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یمن خاص کے نصیحت کرن چونکہ ساری کو زیادہ چاسن مسئلہ حکمران کمس عام انسان ایک نے ظلم زیادہ کرت کی ہیں ظلم چھ زیادہ کام کرن ام سے موقع آسن ظلم کرنا زیادہ اس لیے چھ ساری کو زیادہ خطرات کم یعنی ظلم مز مبتلا گھن خطر چھ زیادہ اب کر حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کے خاص نصیحت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو ان ساتھ دبن حضرت معاذ بعثنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام اتھی بسوز فقال فرمو نیرن نیرن انک تاتی قوما من اہل الكتاب سوشک اہل کتاب مز اکس قوم اس کو انکن گسن تو گسو کمس نش تو واتو اہل کتاب نی دس اکس یمنس مز اس یہود اور نصارا کرسچن بکثرت بسن مشرقین تے ویسے ہیں مگر زیادہ اس غلب کمن ہوں اہل کتاب نی اور بیشو آسن اہل کتاب عالم یون مان باقی سری وچن کمس کو یہ لکن ہز فطرت ہر جائے زان ول گڑبڑی تیل تکن نظر کوکن چھنا یہ حالت کت اتق نجران یمنس مز تک عیسائی آئی نبی علیہ السلام نش تمو کور باقاعدہ مناظر سی شکل بنی تر سورہ آل عمران تریشیت آئے تو گئی ات وفدس پہ نازل وفد نجران چیون زبردست عجیب دلچسپ تمن سہ گفتگو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ تم قائل عیسیٰ علیہ السلام چن خدا سن لاسٹس یل تمو کہین ون پتہ گو مباحلہ کیا نبی علیہ السلام آیت گئے نازل تھی نیرو پن کیا ون بچہ زن تڑو اس نیرو دپ پروردگار خدا اس دو مز افضر تمس پہ کر لانت نازل اس بوڑ پادر نبی علیہ السلام کر حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ چونکہ آیت گئی نازل یتھے یمن پہ یمن کن نظر یہ زٹھ ون دو ہو بس تم عجیب شکل وچن اگر یمن سیت کیا کرو الٹ یت بہتر ٹیکس کرو قبول اس دمو ٹیکسی اخ تہ بچو نو قوم مز کہین اس لیے گئی پر تم کت پہ تیار ٹیکس دنس پہ تیار تو مگر مبالا مونک نہ کرن اور واقعی شی کہ اگر کریان مبالا وہ تو نبی کے ساتھ مبالا ان کا بچنا ہی ناممکن تھا تو نبی علیہ السلام فرمک تو چھو گسن ول کمس کمن نش اہل کتاب بس عرض کرن تا تیس نے صرف اہل کتاب یوت کیا بلکہ مشرکین مگر غالی بس کم بیس نظر سار نہیں یمن کو نہیں من کن چھوتے نہیں ارن ہوا فدعهم الى شهادتی اللہ الہ نبی علیہ السلام ہشنے ترتیب کیا تھے اس دعوت اکشی یہ مسلمان بنے تمہن فاصل وغیرہ کر مگر ہم تیر کثرت سان تم روزن یون کر فدعهم الى شهادتی اللہ الہ الا اللہ وانی رسول اللہ تمہن دیزی یہ مش دعوت لا الہ الا اللہ محمد امش گواہی دنش گڈ نت وین زکی فانهم اطاعوا لذلك اگر تمو یہ کات مون فاعلمهم تلوينزك ان الله قد افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليله الله تعالى بحار دوس رات اسمس کرنس پانچ نماز پڑھ یہ گو دیمس نمبر ایمان پت نماز دیمس نمبر پر وینز نماز الله تعالى چو تای پر فرض کرنس کیا کریو انداز ایمان اور سویتی کیا ایمان کرو تسلیم دیم چیز گو نماز پانچ وقت نماز چو پروردگار فرض کرنس فإنهم أطاعوا لذلك اگر تمو یتی مون فاعلمهم تمن ونزی ان الله قد افترض عليهم صدقه الله تعالی چی من پر زکات کرنس فرض
تُخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ فَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ یوس اینڈ جو مالدارن نشی ہیں اور اینڈن غربان پٹی خرچ کر کلمہ نماز یتم شن روز تو حج کو ذکر حج اس نے فرض گمت حج اس نے روز چن مگر ذکر ممکن چھ امکن اڑین طریقن مز بعض اوقات چکن راویز گھت کھان چیز نبی علیہ السلام فرمو مگر زکاتس متعلق جملہ جو لیا جائے گا ان کے مالداروں سے اور دیا جائے گا اب پر چھ فقہ کرام واریا مسائل اخذ کریں گے. نمبر اکھ تُخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ اِہِنٛدٮ۪ن مالدارن یسن کہیں مالدار ہاں کیا بنے ون کیا بنے اہم تمو مون تیل گھن سی گی آو اگر تمو مون کلمہ نماز مانک تیل ون کیا اس پہ تہند مالدارن یہ ہے تو وی کیا ون مسلمان مالدارن یہ نش دن دن کمن یہ کمن غریب مسلمان اچھا لیکن اہدنی مالدارن ہو سمجھ کہ زکات ہیکو نا غیر مسلم دمے سی فقائے مسئلہ اخذ کر کیا زکات ہیکو نا کمن یہ صرف کمن دن چنانچہ زکاتس پہ تقریباً اکثر امام ہند اتفاق غیر مسلم ہیکو نا زکات دمہ علاوہ دیگر صدقات صدقت الفطر یا دیگر واجبی صدقات تک کیا مسئلہ امام ابو حنیف اور امام محمد رحمت اللہ علیہ فرمان کہ ہیکو غیر مسلم دیت مگر امام صوبن بیاکھ شاگرد قاضی ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرمان دپان واجب صدقات تہ ہیکو نہ تمن دیت کی حنفی مسلکس من فتوا اتھ پہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ سن سی قولس پہ کہندس کہ غیر مسلم ہیکو نہ کام صدقہ فطر تین کہین واجبی صدقات تین زکات چھ ہستی ہاں منت اگر آس نظر آس کفار کیا ون صدقات آس یہ ہیکو نا مگر امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سن تین رائے کیا ہیکو باقی یہ نفلی صدقات تم بل اتفاق ہم ہیکو کمس غیر مسلم غریب اگر باسو کن سات غیر مسلم غریب صحیح پریشان امس ہیکو نفلی صدقات مز کیا کر مدد کر نبی علیہ السلام فرمو تصدقوا علی اہل الادیان کلیہ تمام ادیان والن دین والن پٹھ ہیکو تو کیا کر نفلی صدقات خرچ کر سمجھ آؤ تو یہ مسئلہ کم سے درام ونیو میں بات تو چھ بوز عید نے مالدار نی ہے کمن بیاکھ اکھ مسئلہ فقہ کرام کوڑ اہدنی مالدار یہ ہے نا ہاں مسئلہ چھ اکہ علاقے زکات ہیکو بیس علاقس مز نت فقہ فرمان مکروہ کیا نبی علیہ السلام یم نکنی امیرن چھ مسلمان یم نکنی آو یہ ہیکو نا بیس جائے نت یہ چھ یور مدینہ پاک سوزنے سے زکات کیا بدل نہیں کیا کت کی امی موجود اکہ شہر پر بیس شہر زکات دین کیا مکروہ الا اکہ دون شکلن مز ہیکو دیت اکھ یہ کہ بیس شہر مز آسن پنن رشتہ دار بس کیا آسن تمن آسن ضرورت مند چونکہ رشتس ترجیح اس لیے ہیکو بیس شہر یہ یا چھ بیس جائے ضرورت شدید ونکن تت حالات پیچید پنہ شہر کھت زیادہ تک مجبوری تیل ہیکو آو یا بیس جائے دنس مز آس خاص مقصد مثلا کن جائے چھ ادار چلان اتھ کم اصل چلان دینی کم ات کن طلبات پہ کرو خرچ یہ سمجھت کہ ات کیا مطلب دینی کم تہ گھن ات ست ست تو یم چھ ضروریات مطلب ان ونو کہ مسئلہ آس کہ اہم تیل ہیکو دیت نت ہیکو نا نت چھ زکات کتن کر صرف یمن یم گام مز زکات ہس بیت المال والن خطر شی مسئلہ پلوائم ٹاؤنک سمرائن یت کن مالدارن نش تو دم تی کم یہ کیا مطلب گو یت کن مالدارن ہوتے تو دن بدلے کن اور دمکوت گسن یتی گورا ما
اس لیے کیا کر مگر یہ کشیر مز تصور اخ ذہن بنو دن اس نازر کہین غریب اکثر پرسن کیا ون اشناشن تمہ پن جائے پن آسان ذہنس مز تمس باسان مے کور اک دہ پلوان ٹاؤن نزدیک گام اخ ادرف ناؤ ہم ضرورت چھ کور فون دن مجھ سب محاذ زکات کی رقم دن تو بکر مز دن گام مجھ نا غریب کوئی دن نہاز ات نہاز کہین کیا ون گام یہ فطرت اللہ تعالیٰ نظام تھوت آسان دنوئے تل دن نہاز ات نم اس ون تم اخ ات مکان تیت نفر یعنی مکان بن تو بچار تم نکان پش کر سلیب ترت کھین دار لاگہ مکانس بچار واری وری وندس یہ موم جام لاگت تو دن تیس بتری دن تم تیل کیا بند اس پتری آس لاڑی مت لچ خار آس سی لگے تم سی لگے تیل زکات یہ تصور کر دس بندس زکات بچارس چلے کلانس مزہ کیا تمس تمہ دار انتظام اگر تمس پوسہ ون سہ کرا گوڈ لاگہ نت کھانا تھا اتن پڑگی یہ کیا یہ نی سمجھ گوڈ دمو امس دپان ات نظ کر پہ دن یہ گتل یہ کیا اصل تصور بیت المال والے تیس زیادہ عجیبی بنت تو پہ بیت المال ول کیا سمجھان اگر کم ٹھیک بچور پکان ٹکان اور یور تو ہاں امس قمیض یزار تو اصل لاگت کیا پیٹ شرٹ تھی ٹھیک تم دپان امس یمس انسانس یاد تھو گھریلو ضروریات ساری کیا بہترین باتھ روم بہترین مکان مکان ٹھیک یتن بقدر ضرورت روزان پانس پچس گرس مز چیز ویز تہ ٹھیک مگر روپیس پنژہ ساس چھ جمع صرف ضرورت چس پور گھن کماؤ پکناؤ پن خرچ امس تکو زکات امس تکو اگر بیت المال والو کنس وچ امس گھر فرج تصور تمس دن کیا ماننی امس کت صاحب صبن متعلق اڑین دہن دہن لچھن ہند ہتھیار آسان گرس مز موجود تم تکات دون صاحب صاحب کیا تم لگان ضرورت کت تم ضرورت چیز اس الٹا اخ معاملس بار یہ پی ات پہ ون نبی اسلام فرمو انہی کے مالداروں سے لی جائے گی اور بیس علاقہ ہکو زکات منتقل کرت فرمو فین ہم عطا لذالک اگر تمو زکات تہ لاجی دین وین کر اکس چیز رش یعنی تم تم سات زکات نا وصول کر ارب کی تم سات زیادہ پونسہ سون چین زیادہ آسان واریہ کم زیادہ آسان مال جانور کیا امی موجب احادیث پاکن من زیادہ زکاتک مسائل جانورن پہ آج یل زکاتک مسائل ون ذکر کران کیا یل احادیث پڑھنا الحمد للہ فقہ پڑھنا اس ساروی کو زیادہ بحث پیان کر حدیث پاکس من تم حدیث پاک ہوں نا تھی خوابس من سمجھت تی تین تم فکر تم سی تعلق تھوان کمن سی بنت مخاص بنت لبون جزا حقہ اور کیا ونان یہ عجیب عجیب جانور تمہن اونٹن ہند ناؤ تم پی سمجھا تلوان تک مال کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بنو زکات اجتماعی نظم اصلی ییل اسلامی حکومت آئے زکات کیا گھن اجتماعی اللہ تعالیٰ کور حکم نازل سورہ توبہ اس مز خود من اموالہم صدقہ اندن مالن مز کیا کریو نبی علیہ السلام بنو ڈپارٹمنٹ اخ امہ خاطر یم کیا کریں زکات کریں وصول انن بیت المالس ات پتہ یہ پتہ کیا کرنا تقسیم کرنا غور احمد نظام بیت المال نظام اس اسلام حکومت اخ شعب یہ اسلامی حکومت یتن آ ملک پن نظام آتکن حکمرانن فرض بنان مسلمانن کر زکات پانے وصول پانے خرچ کمن پہ تب عجیب نظام آمسائے ملکن کرو ایک لٹ تم ٹٹان اتھے کن بینک پہ پٹھے کن پانے تو پانے پہ پی ات مزم کم گڑبڑ تب گھن متقی پرہیزگار آفیسر آن تو تم وسن ستیہ ناش کر تو اس لیے گوسو اللہ عالم آج چھ کن کہین ہاں اسلامی ملکس مچھ حکومت ذمہ داری کیا
زکات وصول کریں پتہ کمن پہ تین ٹینشن تین حکومت انتہائی سہل اس ڈپارٹمنٹ قائم کھک یہ ملزم لگن ہکو تنخواہ من زکات مز دت یہ ڈپارٹمنٹ یہ روزگار فری کت اسلامی ملکس مزار زیادہ ملازمین لگان ات ست واپس ان لکن یہ زکات وصول کریں تو پن موقع پہ خرچ امیک حساب کتاب تم صرف ات پہ امی من تری تنخواہ قرآن پاکس من سراحت سورہ توبہ مس ان اٹھن مصرفن پہ زکات ہکو خرچ کر تک مجھے عاملین علیہا ات پہ عمل کریں امیک کاروبار چلائیں گسن وصول کرنے انن تور زکات نبی علیہ السلام فرمو یل تمو زکات لاجب دین پتہ کرزیو کم فیاک وقرا امام والم خبردار بہترین مال انزیو نلت زکات مز اونٹن جانور آز تم دہ تری قسم کے آن بالکل گیا گزرا گٹیا بیاکھن انتہائی شاندار بیاکھن درمیان نبی علیہ السلام حکم اس یہ درمیانی رٹزیو اصل نا ساروی کھت شاندار مطلب کس اونٹ لازم امس انتہائی درگ اونٹ زیادہ شاندار بیاکھس انتہائی مریل کیا ون مرنس تیار ختم گومت اور بیاکھ فرموک کس رٹو عمدہ رٹزیو نی اگر تم بہترین رٹو یہ نقصان تو ظلم کمس کمس مالدارس کمس اور اگر گھٹیا رٹو تو یہ ظلم کمس غریبس کیس تمس کیا دمو پتہ اس لیے گھر دنونی ہز رعایت کت مز یاک وقرا ام اموالہم بچانا اپنے آپ کو لوگوں کے عمدہ مال سے صاف صاف گسان نبی علیہ السلام ویم ات پہ تم مقرر کرت یم اس ات پہ پور پور عمل کرن یم اس نہ سوال پود سپدن یم رٹن کنس اعلی اک دہ گئی اخ صحابی ابو داؤد شریف اس مجھے روایت تمو ون گھر والے چیز یہ زکات آتا تم ون ساروی کھت بہترین اوٹ دتن دم منع کرنے یہ ہکن رٹھ کھین تم دس پنہ خوشی دن مے سوزمت اللہ تعالیٰ سہ ذکر بہ ہٹ گئی بہت مباحث ام ون عامل امی دن یہ نبی علیہ السلام نزدیک فلج توتھی گھس یل تم رٹنے مے اعتراض کھین تھی کرو انداز یہ درا یہ مال وول پانے کت نبی علیہ السلام کل آدھ یار السلام نم رٹان بہ پنہ خوشی دن پتہ فرو نبی علیہ السلام عاملس یل وی یوت اصرار کران امس زیادہ تھی جبر چھ کی تیل گھو رٹن باقی اس حکم کیا کرنا اچھا یمن عاملین دن ات پہ مسائل کتاب الزکات الحمد للہ پڑھنا مسلسل ات پہ زبردست مسائل مال دن اڑین گسانی مشکل اخ گڑبڑ اس کرن ہم مال نا زکات دن ول اخ گڑبڑ نم عاملین تران عامل گو بیوٹ اکس جائیں محلس مز انو ساری جانور یور بہت کمس کھن زکات چھ واتن پتہ دین یل تم بچر ساری سمران اکس جائیں کیا کیا کتہ دقت گھس تک پریشانی سارن شکل آمن سارے اڑین کت کپت رچن اڑین کپر آنن جمع کر نبی علیہ السلام کر عاملین من خبردار جمع مہ کرنو پریت کنس گھو تتنی اڑ کر مال ول تم ام دہ دوری پہن نیون کیا نیو ات دقت وی کمس اخ حدیث پاک لا جنبا ولا جنبا ہاں دنونی کرمس فرموک تم سمران اکس جائے اور ہمن ون کیا زبردست ات پہ اخ نبی اسلام فرمو آخرس من ماز اگر وی زکات لج دین تو بہترین رٹ زن کی اگر چیز اصل مال رٹ یہ گو ظلم کیا کر تک فرمو وتق دعوت المظلوم ہاں ماز مظلوم سند بد دعا نش بز سہ درو خاص طور سے کیا کر بہت حکمران قاضی فوصلہ شی کر بز کمس مظلوم سند بد دعا نش فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ ات مظلوم سندس بد دعاس تو خدائس درمیان پردہ کہین سیدھے گھن کت
خبردار اگر ظلم کر جاتی کر اگر تمس آہ دراوی ہاں وہ سیدھے اللہ کے یہاں پہنچتا ہے یہ اسی فوراً قبول اور چون کیا بنانی نظام ہی گشتا ہے اس نے اس لیے مظلوم سیدھی بد دعا نش بس عرض کرن ویسے چھ سارنی ظلم نش بچن مظلوم سیدھی بد دعا نش بچن خاص طور سے کمن حکمران کمن حکمران یمس کی اسن پٹ آش اللہ تعالیٰ نے اقتدار دتمت تمس خاطر چھ زیادہ یہ مسئلہ مگر دنیا من نظام ونکن ساروی کھت زیادہ ظالم کم حکمران چپور معاملے ہے تمن خدا نبی علیہ السلام سے نصیحت بچو مظلوم کی بد دعا سے اس کے درمیان اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ اور کوئی حجاب نہیں ہوتا. بہرحال یم احادیث مبارکہ اتھ پٹھی ظلم کوتا حرام اور ظلم سے کیا مسائل بیت مسلسل روزن ون تن یت ون تیا ون ذلہ آئسہ بلکہ ترسف قریب قریب اتھ متعلق اللہ تعالیٰ دین سمجھنک توفیق پردگار دین عمل کرنک توفیق اللہ تعالیٰ بچائن کنس پہ زیادتی کرنے نش کنس پہ ظلم کرنے نش بچائن پردگار ظالم بننے نش تہ بچائن تو مظلوم بننے نش تہ بچائن پردگار اور بی اگر کیا کوتاہی گمس خاص طور سے کنس سے جانی مالی کو نران اللہ تعالیٰ دین تلافی کرنک توفیق پنہ فضل کرم سے واخر دعوانا الحمدللہ.